अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय व्लॉग। तो आज सुबह की फजर की नमाज वैसे अमूमन मुझे लेट हो जाती है, लेकिन आज मैं सुबह जल्दी उठ गया था। तो मेरी आवाज़ वैसे भी इतनी अच्छी तो है नहीं, लेकिन कल से मुझे ज़ुकाम और गला भी ख़राब है, तो मेरी ख़राब आवाज़ को इग्नोर कीजिएगा, सिर्फ मेरे अल्फाजों पे ध्यान दीजिएगा। तो फजर की नमाज़ पढ़ने के बाद मेरी रूटीन यही रहती है गांव में 30 मिनट वॉक। तो सुबह को मैंने 30 मिनट वॉक करनी होती है डेली। इससे दिन अच्छा गुज़रता है और मूड भी अच्छा रहता है। तो ये गांव मेरा सुबह का मंज़र कितना खूबसूरत और कितना प्यारा। वॉक करने के बाद नाश्ता वाश्ता करने के बाद मैं निकल आया बाहर। अभी बज रहे थे 8:30 बजे। आज मौसम बहुत अच्छी थी। 2 दिन से जो मौसम ने हमें गर्मी ने तंग किया हुआ था वो आज बिल्कुल भी नहीं थी। जैसे बादल छाए हुए थे, हल्की सी धूप, ऐसा लग रहा था कि बरसात होगी। लेकिन अगर ना भी हो तो कोई मसला नहीं, कि इस मौसम ने ही दिल खुश कर दिया था। ये जो हरियाली 2 दिन से हमें इतना मस्त देखने में सुकून नहीं दे रही थी, वो आज हमें बहुत ही ज़्यादा सुकून दे नज़र आ रही थी। और उसके साथ ये परिंदे अपनी आवाज़ किए हुए, ये मंज़र, ये खूबसूरत मंज़र सिर्फ़ आपको गांव में ही देखने को मिलते हैं। शहर में तो लोग इस मंज़र के देखने के लिए कहीं जाना पड़ता है, यहाँ तरसी जाते हैं। तो आज क्योंकि दिन अच्छा था, हवा भी ऐसे ही चल रही थी, धूप भी इतनी नहीं थी, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं अपनी ज़मीनों, इस हरियाली को इस वीडियो में कैप्चर कर लूँ और अपनी बातें आप लोगों के साथ शेयर करूँ। जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैंने नया घर लिया है जामशोरों में। तो मैंने उसके लिए तो मुझे कुछ पैसे थे, लेकिन कुछ पैसों की ज़रूरत भी थी। इस वजह से 1 एकड़ मैंने बेच दी। वो सजाद साहब ने ली हुई है, तो मुझे वो ज़मीन बेचनी पड़ी क्योंकि मुझे ज़रूरत थी। तो यहाँ पे मैं एक बात शेयर करना चाहूँगा अपने वालिद साहब के हिसाब से, अपने घर वालों के हिसाब से, कि मैं इतना कह सकते हैं कि काबिल या लायक तो नहीं हूँ, लेकिन फिर भी जितना मैंने ज़िंदगी में किया है या खोया है या कुछ भी, उसके बावजूद मेरे माँ बाप, मेरे घर वाले मुझ पे इतना ट्रस्ट करते हैं, इतना यकीन रखते हैं। ये चीज़ें सारी मेरे वालिद साहब की हैं। ये ज़मीन, मैं उनसे कुछ भी ज़रूरत पड़ती है तो बात करता हूँ, हमें ये चीज़ लेनी है और ये ज़रूरत हमें इतने पैसों की पड़ेगी, तो कोई ऑप्शन, कोई और रास्ता नहीं है। मैं देख चुका हूँ सारे रास्ते, मैंने सब ट्राई करके देख लिया है। और यही था कि मैंने सब ट्राई करके देख लिया था, पैसों का कहीं से भी बंदोबस्त नहीं हो रहा था, हर जगह से सिर्फ इनकार ही आ रहा था। तो हमें ये ज़मीन बेचनी पड़ेगी, इसके अलावा हमारे पास कोई और हल नहीं है। तो मेरे वालिद साहब ने कभी मुझे ये नहीं कहा क्यों, कैसे भी कुछ भी करके कोई और रास्ता निकालो या तुम ऐसे ही बेचते जा रहे हो। नहीं, उसने हमेशा मुझ पे ट्रस्ट किया है। अल्लाह उसको लंबी और सेहत वाली ज़िंदगी दे, जहाँ पे भाई भाई तो क्या, एक बाप को अपने बेटे पे भरोसा नहीं है। ऐसे बहुत से किस्से हमारे गांव में भी मौजूद हैं। तो इस मामले में लकी कहूँ या लकी कहूँ, मेरे वालिद साहब मुझ पे फुल ट्रस्ट करते हैं, क्योंकि उनको पता है कि जो भी मैं कर रहा हूँ उसमें उनकी भलाई है, मेरी मजबूरी है, ज़रूरत है। तो वो कहते हैं जो मेरा है वो तुम्हारा है। अगर तुम्हें किस चीज़ की ज़रूरत है
تو وہ کرو جو تمہیں اچھا لگتا ہے۔ تو اس معاملے میں بہت میں خود کو لکی سمجھتا ہوں۔ تو پچھلے سال کیا ہوا کہ لوگوں نے دیکھا کہ گنے کے ریٹ بہت اوپر جا رہے ہیں، 1800 2000 تک من گیا تھا اینڈ میں اسی مہینے میں۔ تو اس سال سب نے ہی گنے کا فصل کیا تھا کہ ہم کچھ بینیفٹ کما لیں، تو میں نے بھی یہ سوچ کر گنے کا فصل کیا تھا، لیکن اپریل مہینے میں دیکھا کہ ریٹ گرتے چلے جا رہے ہیں، تو میں نے 650 من کے حساب سے فصل اپنی نکال لی تھی، لیکن کچھ لوگوں کی ابھی تک گنے کی فصل موجود تھی، وہ نہیں نکال پائے تھے اور وہ خراب ہونے لگی تھی۔ تو یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ میرے ریلیٹیو میں کراچی میں رہتے ہیں، ماشاءاللہ ان کی فصل اتنی اچھی زمین ہے، وہ فصل اتنی اچھی ہوئی تھی، اگر یہ ٹائم پہ نکل جاتی تو ان کو بہت زیادہ پروفٹ اور بینیفٹ ہو جاتا، لیکن پتہ نہیں کیا ریزن تھا کہ میرے ساتھ اپریل میں بھی ان کا فصل نہیں نکل سکا۔ اب یہ 400 کے من کے حساب سے جا رہا ہے، جو چیز 800 1000 کے حساب سے جانی چاہیے تھی وہ 400 کے حساب سے جا رہی ہیں۔ تو آپ اپنے حساب سے تو سوچ لیتے ہیں کہ پچھلے سال اتنا فائدہ ہوا تو اگلی سال اتنا ہوگا، لیکن یہ ساری تقدیر اوپر والا لکھتا ہے، کس کے نصیب میں کیا آئے گا، کتنا آئے گا، وہ سب آسمانوں میں طے ہوتا ہے اور اللہ ہی کرتا ہے۔ تو اس بار جو فصل زیادہ ہو گئی تو ڈیمانڈ کم ہو گئی، ڈیمانڈ کم ہو گئی تو ریٹ کم ہو گئے، تو جنہوں نے سوچا تھا کہ پروفٹ ہمیں ملے گا اتنا پروفٹ نہیں مل پایا، لیکن شکر ہے ان کی فصل خراب ہونے سے بچ گئی، 400 من سے کے حساب سے نکل گئی۔ زیادہ تر لوگوں کی تو فصل خراب ہو گئی تو انہوں نے جلا بھی دی کہ دوسری فصل کرنی ہے، یہاں بالکل 300 250 300 کے حساب سے من نکال لیے۔ تو آپ کچھ بھی کر لو، اصل جو ہوتا ہے وہ اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، آپ صرف کوشش کر سکتے ہو، کوشش کرنی چاہیے۔ تو میرا یہی ہوتا ہے کہ جو کسان ہے، زمیندار ہے، اتنا خرچ کرتا ہے، اتنی محنت کرتا ہے سارا سال، وہ اپنا فائدہ منافع ضرور حاصل کرے۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ان کو گزر سفر اسی چیز پہ ہوتا ہے۔ سیلری والے تو پہلی تاریخ کو سیلری کا انتظار کر کے کچھ اپنا بیک اپ بنا لیتے ہیں، لیکن جو صرف انہی فصلوں پہ ڈپینڈنٹ ہیں تو اللہ ان کی فصل کو آباد رکھے، خوشحال رکھے۔ تو یہی تھا، آج کا دن بہت اچھا تھا۔ کل ہمیں انڈیپینڈنس ڈے کی چھٹی تھی، آج سیٹرڈے کی چھٹی، پھر کل سنڈے کی چھٹی۔ ٹیچر کی چھٹیوں کے مزے ختم ہی نہیں ہو رہے، 2 مہینے چھٹیاں سمر ویکیشن کاٹ کے آئے ہیں، پھر اسی ہفتے میں اتنی چھٹیاں، پھر بھی کہتے ہیں کہ ہمیں چھٹیاں نہیں ملتی۔ وہی بات کہ انسان کے پاس جتنا چاہے ہو وہ زیادہ کی لالچ کرتا ہے۔ تو میں تو کہتا ہوں اتنی زیادہ چھٹیاں نہیں ہونی چاہیے، لیکن ہو رہی ہیں۔ اب سیٹرڈے کی چھٹی دے کر انہوں نے 2:30 بجے کا ٹائم کر دیا ہے، 2:30 بجے تک بیٹھنا ہمارے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کے لیے گرمی کی صورتحال میں بیٹھنا بہت پریشانی کی بات ہو جاتی ہے۔ تو یہ وقت بھی گزر جائے گا، جہاں ہر وقت گزر جاتا ہے، اچھا ہو یا برا ہو، وقت یہی خاصت ہوتی ہے کہ وہ گزر ہی جاتا ہے، کبھی بھی ایک جیسا نہیں رہتا۔ تو اللہ اچھے دن بھی لائے گا۔ تو مجھے لگتا ہے کہ مجھے ابھی کچھ اور زمین بھی بیچنی پڑے گی، کیونکہ ابھی میری ضرورتیں ابھی پوری نہیں ہو رہی، دیکھتا ہوں میں آگے کیا ہوتا ہے۔ تو یہی کہوں گا کہ میرے ماں باپ کو اللہ اچھی زندگی دے، صحت والی زندگی دے۔ انہوں نے جتنا مجھ پہ یقین کیا ہوا ہے، کیا کر رہے ہو، کیا بیچ رہے ہو، کیا خرید رہے ہو، کیوں بیچ رہے ہو، کیوں خرید رہے ہو، ان کو پتہ ہے جو بھی میں کر رہا ہوں اپنی عیاشی کے لیے، اپنی انجوائمنٹ کے لیے نہیں کر رہا، ضرورت کی وجہ سے مجبوری میں بیچ رہا ہوں۔ تو ان کا پورا ٹرسٹ ہوتا ہے میرے ساتھ، ان کا پورا بھروسہ ہوتا ہے مجھ پہ، اور یہ ایک بیٹے کے لیے، ایک اولاد کے لیے ایک بڑی